आवाज क्लियर है? अच्छा, चलो शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाह। अगर आवाज का मसला हो तो फिर जो है वो बता दिया करें मुझे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा फ़अल बिमा अल्लमतना मा यनफ़अना वज़िदना। अच्छा, अल्लाहुम्मा फ़अल बिमा अल्लमतना वअल्लिमना मा यनफ़अना वज़िदना इल्मा वल्हम्दुलिल्लाहि अला कुल्ली हाल ونعوذ بالله من حال أهل النار سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من रब्बी ज़िदनी इल्मा। तो देखो, आज जो है हम क्या किताब शुफ़ा पढ़ेंगे, और ये जो है बहुत ज्यादा इम्पोर्टेंट मसला है हमारे माशरे के लिहाज से। सही है यार? तो ये यानी ये कोई ऐसा नहीं है कि किताबी मसला है, बल्कि ये हमारे माशरे में होते हैं। बहुत सारे जो है झगड़े भी इसकी वजह से जो है पेश आ जाते हैं। तो हम ये जो है बहुत ज्यादा गौर की बात है। तो देखो, किताब शुफ़ा, ये किताब है शुफ़ा के अहकाम के बयान में। तो शिफा का जो है वो क्या होता है, किताब इजारा के साथ क्या मुनासिबत है, तो वो बिल्कुल वाज़ेह है कि जिस तरह इजारा की इनेकात के लिए कोई शर्त होते हैं, कुछ शराइत होते हैं, और इस तरह कभी कभार वो फसख हो जाती है, तो इस तरह ये शिफा भी जो है ये एक को क्या होता है, यो इसकी सबूत के लिए जो है कुछ शराइत होते हैं। सही है? क्या होते हैं? कुछ शराइ होते हैं यो, और कुछ आज़ार की वजह से जो है वो फसख हो जाती है। तो इसी वजह से जो है उन दोनों को साथ साथ में क्या कर दिया है, जिक्र कर दिया है यो शिफा। शिफा, अब शिफा क्या जो है कौन सी, तो देखो अब शिफा किसे कहते हैं यार? शिफा की लग़वी और इस्तिलाह तहक़ीक़। शिफा जो है ये फ़ौलतुन के वजन पर है, मफ़ऊलुन के वजन पर है। सब मफ़ऊलुन के मानी में होता है, यानी मिलाना। समझ आ गया क्या है मिलाना? शफ़ीअ जो है वो अपनी जमीन के साथ किसी और की जमीन को मिलाता है, इसी वजह इसको शिफा कहते हैं। एक दूसरे मुनासिबत जो मैं आम कहती हूँ, हम जो है ये रकात नमाज जो है, वो जो 4 रकात नमाज होता है नफल, समझ आ गई? जो 4 रकात नफल होता है या जो भी हो फर्ज नमाज, तो हम उस 2 को शिफा कहते हैं। समझ आ गई? हम पहले 2 को शिफातुल ऊला कहते हैं, और दूसरे को शिफातुल सानिया कहते हैं। तो शिफा कहते हैं क्योंकि एक रकात कभी भी नहीं होता। इसको सलात बुतैरा कहा जाता है। क्या होता है? बुतैरा कहा जाता है, यानी एक रकात जो है उसको नमाज नहीं कहा जाता है, बल्कि जब इसके साथ दूसरा रकात मिला दिया जाए तब जो है वो नमाज बन जाता है। तो इसी वजह से शिफा कहा जाता है, यानी एक रकात के साथ दूसरा रकात को मिलाना। तो इस तरह शिफा बी में भी ऐसा कुछ ऐसा हो जाता है कि इनमें शफीर जो है उसमें जो है वो क्या होता है, अपनी जमीन के साथ किसी दूसरे का जमीन मिला लेते हैं। तो इस वजह से उसको शिफा कहते हैं। अब इस्तिलाही मानी जो है वो क्या है, वो तो बहुत ज्यादा आसान है। वो इस तरह होता है कि हो हमारे घर के करीब हो, क्या होता है, हमारे घर के करीब एक क्या होता है, दूसरा घर होता है, या हमारे जमीन के सामने साथ जो है एक दूसरा जमीन होता है, कि वो उसका मालिक जो है वो किसी और अजनबी शख्स को बेच रहा होता है। क्या समझ आ गई? बेच रहा होता है। या जिस तरह उमूमन ऐसा होता है गांव में स्पेशल जो है जायदाद में, जमीन में जो है ऐसा होता है कि आपके क्या होते हैं, जमीन के साथ हो, या आपकी यानी आता है आगे अक़साम आते हैं कि शफी के फिर मुख्तलिफ किस्म होते हैं। या कि एक घर होता है, मिसाल के तौर पर आसान से मिसाल देती हूँ, एक घर होता है वो 2 भाइयों में मुश्तरक होता है, उन दोनों को तकसीम किया, एक का अपना हिस्सा बन गया है, तो एक दूसरा भाई उठ कर वो अपने हिस्से को किसी और बेच रखा है, फरोख्त करता है। तो आप जो है यानी उस पर फरोख्त करते हैं, आपको कुछ भी होता। तो चूंकि अगर वो अजनबी आपके घर में आ जाता है तो आपको तकलीफ हो, समझे क्या होता है, तकलीफ होता है, तो आप अदालत में जाकर उस पर स्टे लाते हो। समझे क्या लेता हो? स्टे ला कि इस जमीन का पहला मैं हकदार हूँ, फिर उसके बाद अगर मैं ना लेता तो फिर जो है वो दूसरा ले लेता। समझे? इन्होंने कुछ नहीं लिए, पूछे मेरे बगैर मुतालबे कि उसने जो है किसी और अजनबी को वो बेच दिया है। तो इसी वजह से अब अदालत में है इस पर जो होते हैं स्टे ला लेते हो। स्टे आप लोगों ने सुना होगा, अदालत में जो है वो
ہمارے گاؤں میں بھی ایسا چلتا ہے، عموماً اکثر گاؤں کے مسائل اس طرح ہوتے ہیں، تو اسٹے اس کے اندر لاتے ہیں، تو کیا ہوتا ہے، یعنی اس کو کہتے ہیں شفا، کیا ہوتا ہے شفا، تو عدالت کا قاضی جو ہے اس اجنبی کو سے لے لیتا ہے اس زمین کو اور آپ کو دے دیتا ہے، سمجھا کہ کیا ہوتا ہے، دے دیتا ہے، تو اسٹے لاتا ہے شفیع، اس کو کہتے ہیں شفیع، کیا ہو جائے شین فا یا عین کے ساتھ ہے، اس کو کہتے ہیں شفیع، اور جو معاملہ کرتے ہیں اس کو کہتے ہیں شفا، کیا کہتے ہیں شفا۔ اب بتا دیا، اب اس کے قریب جو ہے وہ یہ کہ دو شخص جو ہے کسی شریک ہو، اب ایک شخص کسی دوسرے کے ہاتھ میں اپنا حصہ فروخت کر رہا ہے، سمجھ رہے، تو اب دوسرے شخص کو شریک جو شریک ہے یہ حق اس کو روک دے اور خود خریدی اس قیمت پر جس پر وہ دوسرے کو بیچ رہا ہوتا ہے، جیسا کہ مثال کے طور پر یہ نہیں کیا ہے، زید اور عمر آپس میں دو بھائی ہیں، ان کا اپنا گھر ہے جو کہ تقسیم بٹوارا ہو چکے، ان دونوں کا الگ الگ حصہ بن چکا ہے، اب عمر آ کر اٹھتا ہے کسی دوسرے پر، سمجھا گیا، مثال کے طور پر عمر پر جو ہے وہ یا بکر ابو بکر پر وہ کیا ہو رہا ہے، بیچ رہا ہے، اس ہے، تو عمر کو یہ اختیار حاصل ہوگا کہ کیا عمر کو یہ زید کو یہ اختیار حاصل ہوگا کہ عمر کو روک لے، سمجھ رہے کیا، عمر کو روک لے کہ مجھ پر بیچو، جس قیمت پر آپ ابو بکر کو بیچ رہے ہو اسی پر جو ہے مجھے دے دو، سمجھا کہ، تو اس کو کہتے ہیں شفا، سمجھا کہ کیا کہتے ہیں شفا کہا جاتا ہے، اور اس کا ثبوت جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں یہ بیان فرمایا کہ الجار حق بثقبہ، کہ پڑوس جو ہے وہ شفا کا زیادہ حقدار ہوتا ہے، اس طرح شفا کرنے میں یہ حکمت ہوتی ہے اسٹے، اس کو جو ہے وہ عدالتی جو ہے آج کل ہمارے معاشرے میں تو یہ اسٹے ہی کہا جاتا ہے، تو اس میں شفا کی حکمت یہ ہے کہ کبھی کبھار جو ہوتے وہ یعنی آپ کا اگر دوسرا ایک اجنبی وہ آپ کے بھائی کا حصہ لے لے، وہ آپ کے ساتھ لے لے، تو اس میں جو ہے آپ کو تکلیف ہوگی، سمجھا گیا، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ گھر والے جو ہے آپ کے بھائی سے تو کیا ہوتا ہے پردہ نہیں کر سکتے، پردہ نہیں کرتے ہیں، اور اجنبی پہ آئے گا تو ظاہر سی بات ہے نا اس سے پردہ کرنا پڑتا ہے، بہت سی مشکلات پھر پڑوس میں جو ہے وہ فرق ہوگا، تو یہ وجہ سے جو ہے وہ اگر شفیع کو سمجھا کہ یعنی بھائی کو اگر شفا کا حق حاصل نہ ہوتا تو اس کو جو ہے یعنی دوسرے پر بیچتا، تو پھر جو ہے اس صورت میں اس بھائی کو بہت زیادہ نقصان پڑا ہے، کیونکہ پڑوس جو ہے کبھی کبھار اچھا ہوتا ہے کبھی برا ہوتا ہے، اور پرائے تو خاص کر جو ہے درمیان لانا جو ہے وہ ضروری بات ہے، تو اسی وجہ سے شریعت سے جو ہے وہ کیا کرتے بھائی کو، پڑوس کو، اور اس طرح جو جس کا جو ہے وراث کا ایک ان سب کو جو ہے تین قسم کا شفیع کہلاتے ہیں، ان سب کو جو ہے وہ شفا کا حق دے دیا ہے، امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو سمجھ آئی ہوئی ہوگی، یہ ہے شفا، سمجھا کہ جس کو ہم عدالتی اصطلاح میں جو ہے اور شریعت کے اصطلاح میں ہم شفا کہا جاتا ہے۔ اب کیا ہوتا ہے یہ شفا کس وجہ سے ہوتا ہے اور کس وجہ سے ہوتا ہے، شفا آپ لوگوں کو معلوم ہوتا ہے کہ آپ کے گھر کا جو ہے اس گھر کے ساتھ اتصال ہوتا ہے، یعنی قربت ہوتی ہے، یا آپ کا زمین کا اس زمین کے ساتھ اتصال ہوتا ہے، سمجھ، اور یہ بھی یاد رکھو کہ زمین اور زمین کی زمین اور زمین کی جنس سے جو چیز ہوتا ہے اس میں شفا ہوتا ہے، اس کے علاوہ میں نہیں ہوتا ہے، سمجھ کیا ہوتا ہے، اس کے علاوہ ہوتا ہے ایک کا لیپ ٹاپ ہوتا ہے، وہ لیپ ٹاپ بیچتا ہے کسی اور کو، تو اب دوسرا بات شفا کر لے کہ یہ مجھے بیچ دے، یہ نہیں ہو سکتا، کیونکہ یہ اس کی مرضی ہے کس پر ہے، کیونکہ یہ زمین کی جنس سے نہیں ہے نا، یعنی جو چیز اس میں جو ہے شفا نہیں ہوتا، بلکہ شفا اس میں ہمیشہ ہوتا ہے جو زمین کی جنس سے ہو، چاہے کتنے ہی چھوٹا ہو کیوں نہ ہو احناف کے نزدیک، اب اچھا بہرحال شفا جو ہے وہ اتصال کی وجہ سے ہوتے ہیں، یعنی ایک گھر کا دوسرے گھر کے ساتھ قریب ہوتا ہے، یا ایک زمین کا دوسری زمین کے ساتھ جو ہے اتصال ہوتا ہے، تو یہ اتصال جو ہے اس اتصال کی وجہ سے جو ہے وہ کیا ہوتا ہے، شفیع کی تین فریق بنتے ہیں، کیا ہوئے تین فریق بنتے ہیں، آپ اس کو تین صورت بھی کہہ سکتے ہو، آپ اس کو تین قسمیں بھی کہہ سکتے ہو، سمجھے، ان کے اپنے اپنے نام ہے، پہلے ہے کون سا، پہلے ہے عین کیا، شرکت فی عین المبیع، کیا، اچھا شریک فی عین المبیع، شریک تو اسی وجہ سے اس کو کہتے ہیں کہ وہ مشترک ہے، عین المبیع کہتے ہیں کہ جو چیز وہ بیچ رہا ہے، کیا ہوتا ہے، جو چیز وہ بیچ رہا ہے اس کے درمیان میں کیا ہونا، وہ دونوں جو ہے اس
के अंदर जो है शरीक हो। मिसाल के तौर पर नजमा और फौजिया, ये दोनों आपस में बहनें हैं, सही है। नजमा और फौजिया मुसलमानी बहनें तो है ना, अल मुस्लिम अखुल मुस्लिम, सही है। बहरहाल मसला है कि नजमा और आसिफा जो है वो क्या है, नजमा और फौजिया आपस में ये दो बहनें हैं। मैं पहली किस्म बताती हूँ, इसको कहते हैं शरीक फी आइनिल मबिया। क्या? शरीक फी आइनिल मबिया, इसको कहते हैं क्या? शरीक फी आइनिल मबी, यानी आइन चीज में, आइन मबी में जो है वो शरीक हो। मिसाल दे दी तो आप लोगों को समझ आ जाएगी कि नजमा और फौजिया जो है वो आपस में बहन है। समझा कि क्या है? आपस में बहन है। उन दोनों की दरमियान समझे एक घर मुश्तरक है, लेकिन अलग अलग, यानी हिस्सा जो है उन दोनों का बंटवारा हो गया, उन दोनों का अलग अलग को तकसीम हो चुका है, लेकिन है एक ही बहन है। समझा कि एक ही जायदाद में मुश्तरक है। नजमा और फौजिया का एक घर में या एक जमीन जो है इन दोनों का मुश्तरक है। समझा है? तकसीम करने के बाद जो है नजमा का अपना हिस्सा बन गया, फौजिया का अपना हिस्सा बन गया। अब नजमा आकर आसिफा को वो बेच रही है। सर आसिफा एक जो है अजनबी लड़की है, जो है क्या है, औरत है। तो नजमा जो है वो आसिफा को उनको बेच दिया। समझा कि मतलब 1 करोड़ रुपए पर। कितने? 1 करोड़ रुपए। तो अब फौजिया जो है वो क्या कर सकता है? नजमा पर स्टे, अदालत में जाकर वो स्टे ला सकती है, शिफा कर सकती है कि उतने ही रुपए पर, उतने ही कीमत, यानी 1 करोड़ पर मुझे बेच दे। क्या कर दे? मुझे बेच दे। तो यानी फौजिया को ये हक हासिल है कि वो क्या होता है, नजमा पर जो है स्टे है। ये पहली किस्म है। क्यों? क्योंकि इसको कहते हैं कि फौजिया जो है वो क्या है, शरीक फी आइनिल मबी है, शरीक फी आइनिल मबी है। क्यों? क्योंकि दोनों का जमीन एक ही है, दोनों का जमीन एक ही है, यानी अलग अलग नहीं है। क्या है? अलग अलग नहीं है। दूसरे किस्म या अगर से अभी अभी जो है वो तकसीम हो चुके हैं, लेकिन जमीन तो एक ही था ना, अभी तकसीम हो गया, बाप पहले तो तकसीम नहीं था, दोनों का जमीन एक ही है। इसको कहते हैं शरीफ आइनिल मबिया। दूसरा मिसाल देती हूँ, दूसरा मिसाल नहीं देती हूँ, दूसरा सूरत बताती हूँ। इसको कहते हैं शरीक फी हक़िल मबिया, शरीक फी हक़िल मबिया। समझा गया? जो कि मबी में तो शरीक ना हो, लेकिन उस मबी के पास आने जाने का रास्ता या पानी का नाली जो है उन दोनों में मुश्तरक हो। मिसाल देती हूँ, मिसाल ये है क्या है कि एक मिनट सबर। अच्छा, तो देखो अब वो क्या है, दूसरी किस्म कौन सी थी? शरीक फी हक़िल मबी, शरीक फी हक़िल मबी। शरीक फी हक़िल मबी कहते हैं कि दोनों का जो है वो जायदाद तो अलग अलग हो। क्या हो? जायदाद तो अलग अलग हो, लेकिन उनका आने और जाने का रास्ता जो है वो क्या हो, वो एक हो। समझ आए? कि मिसाल के तौर पर नजमा और फौजिया का दोनों का जो है वो पहले जो है वो जमीन था, सही है, जमीन था, उन दोनों ने बंटवारा कर दिया, सब कुछ अलग हो गए। पहली सूरत में सब कुछ अलग नहीं हो गया था, उसका जो है कागजी करवा जो है अभी बाकी था, लेकिन दूसरी सूरत में सब कुछ अलग हो गया था, सिवाय किस चीज का? इन दोनों की जमीन की तरफ एक ही रास्ता जा रहा था। क्या होता है? एक ही रास्ता जा रहा था, या उनकी जमीन की तरफ जो पानी का रास्ता होता है, नाली होता है, वो इन दोनों का मुश्तरक था। तो देखो मबी आईने मबी में तो दोनों का मुश्तरक नहीं है, क्योंकि दोनों का जायदाद अलग अलग है, लेकिन जो रास्ता जा रहा है उन दोनों की घर की तरफ या जो जमीन की तरफ का पानी का रास्ता है, उन दोनों का हक, समझे क्या? उसमें जो है वो क्या है, वो मुश्तरक है। तो ये जो है दूसरी किस्म है। तो इसकी वजह से भी जो है वो क्या कर सकता है, फौज अगर नजमा आसिफा को ये जमीन बेच दे, तो चूंकि इन दोनों का रास्ता एक है, नाली एक है पानी का,
تو اسی وجہ سے جو ہے کیا ہوتا ہے فوزی جو ہے وہ نجمہ پر شفا کا عدالت میں جا کر جو ہے وہ اسٹے لا سکتے ہیں کہ نجمہ نے جو ہے ایک پرائی لڑکی کو آصفہ کو بیچ دیا، مجھے نہیں بیچا، تو اسی وجہ سے حالانکہ میں زیادہ حقدار، اسی وجہ سے یہ زمین مجھے واپس دلا دے، سمجھا کہ آصفہ سے لے کر مجھے واپس دلا دے اس قیمت پر جس پر جو ہے نجمہ نے آصفہ کو بیچا ہے۔ یہ دوسری قسم ہے۔ تیسری قسم ہے کیا؟ الجار، سمجھا کہ کیا ہے اس کو کہتے ہیں الجار، سمجھا کہ کیا؟ الجار، اس کو کہتے ہیں الجار۔ الجار، الجار پڑوسی کو کہا جاتا ہے، کیا کہا جاتا ہے یہ؟ پڑوسی کو کہا جاتا ہے، یعنی شفا، شفا للجاری، شفا للجاری۔ اس کی دوسری قسم یعنی تیسری قسم یہ ہے کہ ان دونوں کا جو ہے نجمہ کا اپنا الگ سا گھر ہے، سمجھا کہ اپنا الگ سا گھر ہے، ان کا راستہ بھی ایک ہے، اور فوزیہ کا اپنا سا گھر ہے اور اس کا الگ راستہ ہے، لیکن جو ہے وہ کیا ہے وہ دونوں آپس میں پڑوسی ہے، سمجھا کہ کیا ہے؟ پڑوسی ہے، دو گھر ہے، ایک کی طرف بھی اپنی روڈ جو ہے وہ جا رہی ہے اور فوزیہ کی گھر کی طرف بھی اپنا روڈ جو ہے وہ جا رہا ہے، سمجھا کہ لیکن وہ گھر جو ہے وہ قریب ہے، نہ تو وہ عین المبی ہے، سمجھا، یعنی عین مبی میں وہ مشترک ہے اور نہ جو ہے مبی کے حق میں مشترک ہے، بلکہ سب کچھ الگ ہے، ان کے راستے، ان کی سڑک، ان کے پانی کی، ان کی پنچک کی، سب کچھ جو ہے الگ ہے، صرف جو ہے آپس میں دو پڑوس ہے، سمجھا کہ تو یہ پڑوس کی وجہ سے جو ہے تو اب سوال اٹھتا ہے آئے جب سب کچھ الگ ہے تو اس پڑوسیت کی بنا پر، اس جار کی بنا پر جو ہے کیا ہوتا ہے فوزیہ جب نجمہ جو ہے اپنا یہی گھر جو ہے کسی اور آصفہ کو بیچ گئے تو فوزیہ اس پر شفا کر سکتا ہے، کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے، اس میں اختلاف ہے۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جی ہاں، جار کے لیے بھی شفا کرنا جائز ہے، جبکہ ائمہ ثلاثہ فرماتے ہیں کہ نہیں، جار کے لیے شفا کرنا جائز نہیں ہے، اس کو اختیار حاصل نہیں ہوگا کہ وہ عدالت میں جا کر جو ہے نجمہ پر کیس جو ہے وہ دائر کر دے کہ انہوں نے جو ہے وہ میری اجازت کے بغیر جو ہے اپنا گھر فروخت کیا آصفہ پر، حالانکہ یہ میرا پڑوسی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ جب سب کچھ الگ ہو جائے، جائیدادیں تقسیم ہو جائے، راستے الگ ہو جائے، نالے الگ ہو جائے، بس تو بس فلا شفا، تو بس جو ہے وہ شفا نہیں ہے۔ وہ حدیث سے استدلال کرتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہو فَإِذَا وَقَعَتِ الْحُدُودُ، جب میں کیا ہو جائے، حدیں بند ہو جائے، سمجھا کیا ہو جائے، جب حدیں پار ہو جائے، وَصُرِفَتِ الطُّرُقُ، اور کیا ہو جائے، راستے جو ہے وہ الگ ہو جائے، فلا شفا، تو پھر کوئی شفا نہیں ہے، ان کا حدیث یہ ہے۔ ہماری دلیل جو ہے وہ کیا ہے، ہمارا ہم اس کو جواب تو یہ دیتے ہیں کہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وَإِذَا وَقَعَتِ الْحُدُودُ وَصُرِفَتِ الطُّرُقُ فَلَا شُبْهَةَ، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اس کو فی حق المبیع یا فی عین المبیع کی بنا پر اس کو شفا کا حق حاصل نہیں ہے، صرف پہلے دو صورتوں کا نفی کیا ہوا ہے اس حدیث میں، اور وہ تو ہم بھی جانتے ہیں کہ پہلی دو قسم کی بنا پر اس کو شفا کا حق حاصل نہیں ہے، سمجھا گئے؟ اس میں تیسری قسم پڑوس کا کوئی بھی جو ہے اس کا نفی کا ذکر نہیں ہے، سمجھا کہ اس کا نفی کا ذکر نہیں ہے، تو اسی وجہ سے جو ہے اس حدیث سے استدلال کرنا درست نہیں ہے، جبکہ ہمارا لیے سمر ابن جندب رضی اللہ عنہ کا دلیل ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ، اس کا روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جار الدار حق بدار الجاری والارض، کہ پڑوس جو ہے وہ زمین اور گھر کا، یعنی گھر کا پڑوس اور زمین کا پڑوس وہ زیادہ حقدار ہے اس زمین اور اس گھر کے لینے کا۔ تو اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ جو ہے وہ کیا ہوتا ہے، وہ بھی شفا کر سکتا ہے، چونکہ ہم احناف ہیں تو اس وجہ ہمارا قول جو ہی صحیح ہوگا ہمارے حق میں۔ اچھا دیکھو، الشفاۃ واجبۃ، شفا جو ہے یہ کیا ہے، الشفاۃ واجبۃ، یعنی شفا جو ہے وہ ثابت ہے، شریعت سے ثابت ہے، للخلیطہ، کس کے لیے، للخلیطہ اس شریک کے لیے، فی نفس المبیع، جو کہ نفس مبیع یعنی عین مبیع میں مشترک ہو، دو بھائیوں کا ایک گھر ہے تو وہ تو نفس مبیع میں، اور اسی گھر میں وہ اپنا حصہ بیچ رہے ہیں تو اس کو اختیار حاصل ہوگا، یا ایک زمین میں دو بھائی مشترک ہے تو وہ اپنا حصہ، ایک بھائی اپنا حصہ تو اس کی بنا پر جو ہے دوسرے بھائی کو حق حاصل ہوگا۔
तो देखो अलिल खलीती फी नफ्सिल मबी, तो सबसे पहले जो है वो बाई को हक हासिल होगा, यानी सबसे पहले शुबा जो है वो किसके लिए होगा, फी नफ्सिल मबी, शरीक फी नफ्सिल मबी के लिए, फिर दूसरा जो है फी हक्किल मबी के लिए, तीसरा जो है जार के लिए, पड़ोस के लिए होगा। समझ गए? यानी एक बाई की होती हुई जो है वो पड़ोस जो है उसका, उसके बाई का पड़ोस जो है वो क्या कर सकता है, वो शुफा नहीं कर सकता। हाँ, अगर वो बाई जो है वो इनकार करे कि मैं नहीं खरीदती हूँ, तो फिर मैं नहीं खरीदता हूँ, फिर उसके बाद जो है उसका पड़ोस जो है वो शुफा कर सके। अगर वो भी जो है वो क्या कर ले, इनकार करे, तो फिर किसी और अजनबी को दे सकते हो, आसिफा को भी दे सकते हो। देखो शुफा तो वाजिब, शुफा जो है वो वाजिब है खलीती किसी शरीक के लिए, फी नफ्सिल मबी है, यानी पहला किस्म बता दिया जो कि क्या होता है, नफ्स मबी में शरीक होता है। सुम्मा लिल खलीते, फिर उस शरीक के लिए, फिर हक मबी जो मबी के हक में शामिल हो, क्या यहाँ पर कशीर भी लिखा है, मेरे ख्याल से यहाँ पर मिटा हुआ है कशीर भी, जैसे कि हो यानी पानी पीने का, यानी पानी पीने का नाली वगैरह हो, वह तरीके और रास्ता। सुम्मा लिल जारे, फिर तीसरी कसम पर तीसरी सूरत में सुम्मा लिल जारे, फिर जार के लिए होगा, यानी पड़ोसी को भी हक हासिल होगा। कि सबसे पहले जो है वो यानी पहला शरीक फी हक फी आइन मबी को शुफा हासिल होगा। अगर वो अपना हक छोड़े, फिर उसके बाद शरीक फी हक मबी को शुफा करने का हक हासिल होगा। अगर वो अपना छोड़े, तो फिर उसके बाद जो है आखिर में जो है जार, जार को क्या होगा, शुफा हासिल है, यानी तरतीब के साथ। बाई आपसे नहीं लेना चाहती है, उन्होंने फिर खैर है आप, जो आपके रास्ते, आपके नाले में आपका शरीक है, चर्च वगैरह आ सकते हैं उसमें, क्योंकि उमूमी तौर पर ये होता है रास्ता शरीक होता है। इस तरह बेटे जो होते हैं वो हुजरा, हुजरा जो होते हैं वो जिसमें जो है वो जवान मर्द वगैरह बैठते हैं और गपशप के लिए, तो उसमें उसका एक ही है। तो इसकी बिना पर जो है वो क्या होता है, फी हक नबी जो है उन्होंने जो है वो उसको शुफा का हक हासिल, अगर आपका भाई ना लेना चाहते हो, उन्होंने अपना हक जो है वो साकित कर दिया। फिर अगर आपका कजन और आपका चचा वगैरह नहीं लेना चाहे, तो फिर उसके बाद जो है आपका पड़ोस, समझ है, आपका पड़ोसी भी ले सकते हो। अगर वो भी नहीं ले चाहे, तो फिर जो है वो क्या होगा, चाहे भेजना चाहे दे दो। वही सली शरीक की फिक्री की वशीर भी होती। देखो और यही यही मकसद है कि في عين यानी शरीक फी आइन मबी की होते हुए शरीक फी हक मबी को ये हक शिफा का हक हासिल नहीं होगा। वरैसा और जायज नहीं है शरीक, उस शरीक के लिए फी तरीके वशिर भी जो कि पानी पीने और क्या रास्ते में शरीक हो, वलजार इस तरह पड़ोसी को भी हक हासिल नहीं होगा। शुफा शुफे का माल खलीत, किस चीज का, शरीक का। समझे, यहाँ पर खली से मुराद शरीक फी आइन मबी है। समझे, आपका भाई, आपका बहन, आपकी बहन वगैरह। फ़इन सल्लम खरीदो, बस अगर सुपुर्द कर दे। समझे, फिर अगर शरीक छोड़ दे, समझा कि यानी आपके आइन मबी वाला शरीक छोड़ दे, फशुफत शरीक फी तरीके, तो फिर दूसरे नंबर पर शुफा जो है उस शरीक के लिए फी तरीके जो आपके और उसके रास्ता एक हो। फ़इन सल्लम, बस अगर वो भी छोड़ दे, अखज़हल जार, तो फिर तीसरे नंबर पर जार, जार जो है वो शुफा ले सकता है। अच्छा, अब ये फरमाते हैं यो, आगे क्या फरमाते हैं यो, कि वो शुफा जो है वो किस कैसे वाजिब होता है। समझ आ गई हो, यानी हक शुफा कब वाजिब होता है, यानी आपको, आपकी आपकी बहन जो है वो क्या है यो, वो किसी और को, यानी आपकी बहन ने कोई चीज बेच दी, तो आप शुफा कब करेंगे, आपके लिए शुफा कब वाजिब होता है। आया उनकी आपको किसी किसी मुख्तलिफ अतराफ से ये बात पहुंच रही है यो, कि हो क्या हो रहा है, आपकी बहन जो है वो क्या है, मिसाल के तौर पर नजमा और फौजिया जो है आपस में बहने हैं। और अब वो फौजिया को आसिफा ने जो है कह यह है कि आपकी बहन नजमा जो है वो किसी को क्या करी है, या आप ये घर जो है जो आपके दरमियान शरीक है, अपना हिस्सा जो है किसी को बेच रहा है, सब बेच रहे हैं। आए जिस आप पता चला, अगर से अभी तक जो है वो नजमा ने उस दूसरी लड़की के साथ जो पर आई थी, उसके साथ अभी तक को उन्होंने क्या किया है, उन्होंने अभी तक बयां नहीं किया है। तो आया बयां किस, बयां से पहले पे जैसे आपको मालूम हो जाए कि वो बेच रहे हैं, तो बयां के बाद जो है वो आपको शुफा का हक हासिल होगा, या बयां से पहले भी जैसी है आपको खबर मिले, नहीं। तो कहते हैं यो कि शुफा जो है यो वो बयां के अकद के साथ वाजिब हो जाता है। यानी जब नजमा ने जो है यो, मिसाल की तरफ नजमा ने
बेचती है, फौजिया को पता चला तो नजमा बेचती, मेरे साथ जो है बया का अक़द हो गया, तो उस वो मेरा स्टे जो है वो लेकर आए, क्या कर ले स्टे लेकर आया। लेकिन दिया नजमे को तो काल क्या कर ले। आवाज सही नहीं आ रही, कट कट के आ रही है। अच्छा अब सही हो गया है, मैं जी अभी डायरेक्शन चेंज सही। कर लूं। अभी सही सही है। हो गया, लिख कर भेज दे या अभी यूं ही बता दे। अभी सही है। अभी सही है। अभी फिर बीच में खराब हो जाती है, लेकिन अभी तो सही है। जी अभी आवाज क्लियर है। जी अभी ठीक है। अच्छा सही हो गया, चलो ठीक है। अच्छा चलो ठीक है, जब भी खराब हो तो ऐसे गया। तो देखो वशिफा तो तजिबु बिअक्दिल, अच्छा तो देखो कि हुशुफा जो है वो बया अक्द बया के साथ वाजिब हो जाता है, लेकिन वो पुख्ता किस चीज के साथ होता है, गवाह पेश करने, समझ आती हो। यानी फौजी जो है वो क्या करे, गवाह पेश कर ले लोगों के सामने। आसिफा को मुझ को भी गवाह बने, हम तो बन नहीं सकते है ना, क्योंकि हमारे साथ एक मर्द का होना जरूरी होता है। औरतें जो है वो क्या होती है, दो औरतें के साथ जो है एक औरत का एक मर्द का होना जरूरी है, और दो मर्द जो है वो गवाह बन सकते हैं, और दो मर्द चाहे औरत हो या ना हो। तो बहरहाल यानी शुफा जो है वो अक्द बया के साथ वाजिब हो जाता है, और ये गवाहों के जरिए से जो है पुख्ता हो जाता है। लेकिन फिर भी जो है वो यानी सिर्फ शुफा करने से उस जमीन का मालिक नहीं होगी फौजिया, समझ गए कि जब तक जो है वो क्या मुश्तरी उसको सुपुर्द ना करे, या हाकिम जो है उसके बारे में जो है कोई हुक्म वो जारी ना करे। तो देखो शिफा तो तजीब बियाक्दिल बया, और शिफा जो है वो साबित होता है यो बियाक्दिल बया के साथ। यानी जब मेरे और फौजे के दरमियान जो है वो क्या होता है, बया हो गए किसी जमीन का, तो अब आकर आसिफा जो है वो फौजे पर एतराज कर सकती है कि ये मेरी बहन है, ये उस पर स्टे ला सकती है कि ये मेरी बहन है, इसी वजह से जो है ये क्या है मेरी जमीन पर जो है मैं इसका इस जमीन का मैं ज्यादा हकदार, इसी वजह से मैं इस पर शुफा दायरा करती हूँ। तो बस आपका शुफा वाजिब हो जाता है। वह तस्तकिर बिल इशहाद, और गवाह बनाने से जो है वो पुख्ता हो जाते हैं। यानी फौरन जैसे ही आसिफा को मालूम है, आगे जो है किस में आते हैं वहां पर मैं बताती हूँ, सिर्फ यहाँ पर ये जहन नशीन कर ले कि पुख्ता हो जाती है किस चीज से, गवाहों के साथ। वतमलिकु बिल अख्ज़, और क्या हो जाती है और वो मालिका हो जाती है, मालिक बन जाती है बिल अख्ज़ लेने के साथ। इज़ा महल मुश्तरी, जब मुश्तरी उसको सुपुर्द करे, और हकमा बिहा हाकिमुन, या हाकिम जो है उसके देने का, समझे, शफीक को देने का जो है हुक्म सादिर कर दे। आगे आगे जो है वो क्या होता है, वो शुफा का हमने कह दिया कि शुफा जो है वो साबित हो जाता है। अब वो जब एक इंसान को, यानी मिसाल के तौर पर फौजिया और आसिफा जो है वो दोनों बहनें हैं, और फौजिया ने वो अपना चीज जो है मेरे ऊपर भेज दी, हालांकि हक तो जो है वो किस चीज का है, आसिफा का है ना। तो अब आसिफा जो है क्या होती है, जैसे यहाँ हमारी बया का उसको इल्म हो जाए, क्या हो जाए, इल्म हो जाए, तो वो तीन तरह के काम करेगी। क्या करेगी, तब उसका शुफा जो है वो सही होगा। कौन सी काम करेगी, तीन तरह की काम करे। यानी उस आसिफा को तीन हालात से गुजरना पड़ेगा। क्या करने होगा, तीन हालात से, तीन सूरतों के साथ जो है उसको गुजरना पड़ेगा। तो उसको, यानी इसको असल में इसके इस्तिलाह में कहते हैं तलब करना। यानी आसिफा जो है वो शुफा को तलब करेगी। अब शुफा किसी तरह तलब करेगी, तो तीन सूरतों में जो है शुफा को तलब किया जाता है, तब जो है वो शुफा मुकम्मल होती है। पहले कहते हैं कि जैसे ही आसिफा को पता चले कि मेरी बहन फौजिया ने जो है क्या कर दिया, बाजी पर जो है वो क्या कर दिया,
بیچ دیا، سمجھے، زمین بیچ دیا، حالانکہ میں زیادہ حقدار ہوں. تو جس مجلس میں آصفہ کو پتہ چلے فوراً وہ آواز اٹھائے، کیا کرے، فوراً ہی اسی مجلس میں جو ہے وہ کہہ دے کہ آصفہ نے، فوزیہ نے باجی کو یہ مکان اتنے میں خریدا ہے، میں اس کا شفیع ہوں، سمجھا کہ میں اسی مکان کو خریدنا چاہتی ہوں. یہ جو ہے یہ ان الفاظ کے ساتھ جو ہے آصفہ اسی مجلس میں جو ہے یہ بات بولی گی، جب جس مجلس میں اس کو یہ بات پتہ چلا کہ فوزیہ نے زمین بیچ دیا. اس کو کہتے ہیں طلب موافبت، طلب مواسبت کہتے ہیں، سمجھا کہ اس کو طلب عجلت اور طلب فوریت کہتے ہیں. طلب عجلت، طلب فوریت کسی وجہ سے کہتے ہیں کہ جلدی کر لے، سمجھا، کیا کرے، جلدی فوراً یہ الفاظ نکالے. جیسے ہی جس مجلس میں اس کو پتہ چلے، چاہے کوئی موجود ہو چاہے موجود نہ ہو، سمجھا گئی ہو، تو پھر اسی مجلس میں فوراً یہ الفاظ کہہ دے کہ فوزیہ نے باجی کو یہ مکان خرید لیا، میں اس کا شفیعہ ہوں، میں اس مکان کو خریدنا چاہتی ہوں. یہ تو پہلا مرحلہ ہو گیا، سمجھا کہ شفا آصفہ کے لیے جو کہ شفیعہ ہے اس کے لیے. دوسرے مرحلے پہ جیسے ہی وہ جو ہے وہ یہ کام کر لے، اس کے بعد جو ہے وہ کیا کر لے، اس کے بعد جو ہے وہ فوراً فوزی کے پاس، اگر اس کی ملکیت میں ابھی تک وہ زمین ہو، یا میرے پاس فوزی تو بایا ہے نا اور میں مشتری ہو، تو اگر اس کی ملکیت میں وہ زمین ہو جو اس نے مجھے بیچی ہے، یا میری ملکیت میں وہ زمین ہے، بس سب کچھ جو ہے انتقال وغیرہ ہو گیا ہے، تو وہ فوزی کے پاس فوراً جائے گی یا میرے پاس آئے گی، یعنی بائے کے پاس آئے گی شفیع، یا تو بائے کے پاس جائے گی، یا کیا کس کے پاس آئے گی، یا مشتری کے پاس، جس کے قبضے میں وہ زمین ہو، فوراً اس کے پاس جائے گی اور گواہوں کو بھی اپنے ساتھ لے کر جائے گی، اور گواہوں کے سامنے یہ بات کہے گی کہ اس نے فلاں کو یہ گھر بیچا ہے، میں اس کا شفیع ہوں، میں اس سے شفا طلب کرتی ہوں، کیا کرتی ہوں، میں اس سے طلب کرتی ہوں. صحیح ہے، یہ اس کو کہتے ہیں طلب تقریر، طلب استحقاق. کیا کہتے ہیں، استحقاق، یعنی مستحق ہونا. بس جب یہ دو کام کر لے آصفہ، یا دو کام کر لے شفیع، پہلا کون سا، طلب مواسبت، دوسرا کون سا، طلب استحقاق، جب یہ دو طلب کر لے تو پھر اس کے بعد اس کا شفا پختہ ہو گیا، بس اس کا شفا بالکل شریعت کے اعتبار سے یہ صحیح ہو گیا. اب اس کے لیے ایک اور طلب باقی ہے، ایک اور مرحلہ باقی ہے، وہ جو ہے اس کو کہتے ہیں طلب تملک، طلب خصومہ، جھگڑے کا طلب. وہ جو ہے وہ قاضی کے سامنے جائے گی، کہاں پر، وہ عدالت میں جا کر جو ہے وہ جائے گی. یہ تو ہو گیا کون سے طلب، یعنی جیسے ہی شفیق کو پتہ چلے کہ اس کے شریک نے جو ہے کسی اور پر بیچا ہے، تو سب سے پہلے جس مجلس میں اس کو علم ہوا ہے اور شفا کا بیچنے کا، فوراً وہاں پر وہ شفیع یوں کہے گی، کیا کرے گی، فوراً ہی شفا طلب کرے گی، اور وہ شفیع یوں کہے گی کہ فلاں شخص نے فلاں کو اتنا یہ مکان اتنے میں فروخت کر دیا، میں اس کا شفیع ہوں، میں اس مکان کو لینا چاہتی ہوں. اس کو کہتے ہیں طلب مواسبت. جب یہ کام کر لے تو فوراً جو ہے وہ بائع کے پاس، یعنی اپنے شریک کو جس نے بیچا ہے، یا مشتری کو جس کو بیچا ہے، سمجھا گئے ہو، اس کے شریک نے اس کے پاس جائے گی اور کہے گی کہ ہو کیا کیا ہے کہ میں ان گواہوں کے سامنے آپ پر جو ہے میں یہ سٹے داخل کرتی ہوں، یا آپ سے میں شفا طلب کرتی ہوں کہ اس گھر کو میں خریدنا چاہتی ہوں. اس کو کہتے ہیں طلب تقریر، طلب استحقاق. جب یہ دو کام کر لے تو ایک آخری قسم طلب باقی رہتا ہے، وہ خصومت کہلاتا ہے. طلب وہ قاضی کے سامنے ہوتی ہے، کس کے سامنے ہوتی ہے، قاضی کے سامنے. تو دیکھو اب عبارت کی طرف، وَإِذَا عَلِمَ الشَّفِيعُ بِالْبَيْعِ، اور جب علم ہو جائے اور جب معلوم ہو جائے شفیع کو بالبیع، بیع کا، اشہد فی مجلہ ذالک علی المطالبۃ، تو وہ کیا کر لے، گواہ دے، سمجھا کہ کیا کر لے، تو اسی مجلس میں جو ہے گواہ بنا لے. اچھا ایسا، اشہد تو گواہ بنا لی تھی، مجلہ ذالک، اسی مجلس میں، علی المطالبۃ، مطالبے پر، سمجھ، ثم ينهض منه، پر اسی مجلس سے اٹھ جائے، فیشہد علی البائع ان کان المبیع فی یدہ، پس گواہ بنا لے کس چیز پر، بائع پر، ان کان المبیع فی یدہ، جب مبیع اس کے ہاتھ میں ہے.
علی المبتاع یا مشتری پر جو ہے وہ گواہ بنا لے، سمجھے، جب کس کے پاس ہو، اس کے پاس عند العقار یا اس زمین کے پاس گواہ بنا لے جس زمین میں جو ہے وہ کیا ہو، جو زمین اس نے بیچی ہو. فاذا فعل ذلك، تو جب انہوں نے یہ دو کام کیا، استقرت شفعته، تو اس کا یہ شفع جو ہے وہ برقرار رہے گا، پختہ ہو جائے گا. سمجھ کیا ہو جائے گا؟ پختہ ہو جائے گا. پھر اس کے بعد ایک اور مجلس باقی ہوتا ہے. سمجھا کیا ہوتا ہے؟ ایک اور مجلس باقی ہوتا ہے جو کہ ایک اور طلب باقی ہوتا ہے جس کو طلب خصومت کہا جاتا ہے. ہم انشاءاللہ العزیز جو ہے وہ کیا کریں گے، وہ کل جو ہے انشاءاللہ العزیز پڑھ لیں گے. ولم تسقط بالتاخیر عند ابي حنيفه، یہاں تک جو ہے وہ کافی ہے. اب تھوڑا سا تفصیل بھی پڑھ لیا، پھر جو ہے یہ کل پڑھ لیں گے انشاءاللہ. تیسیر المنطق تھوڑا سا نکالی، وہ بھی تھوڑا سا پڑھ لیتے ہیں. اور تیسیر المنطق کی آپ لوگوں کو کچھ سمجھ آ رہی ہے یا نہیں آ رہی ہے، یہ اوپر اوپر گزر رہی ہے؟ ہاں آصفہ، فوزیہ؟ جی ابھی تو کوشش کر رہے ہیں، بس اوپر اوپر ہی گزر رہی ہے. ابھی تو سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں. جی سمجھ آ رہی ہے؟ ابھی تو سمجھ نہیں آ رہی، کوشش کر رہے ہیں بس. مشکل سبجیکٹ ہے. اوپر اوپر گزر رہی ہے. جی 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 مشکل سبجیکٹ ہے نا یہ، بہت زیادہ. اچھا آپ سمجھاتے ہیں تو بہت بس اچھے ہیں کوشش ماشاءاللہ. کرنی چاہیے نا. جی جی ابھی تو کوشش اب کر رہے مشکل ہے، منطق مشکل ہے، مشکل ہے، خشک سا ہے، خشک. ہیں. ہاں بہرحال کوشش کر لیا کرے. تو دیکھو جی کوشش کر رہے ہیں. اچھا دیکھو، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم نے پڑھا تھا کہ ہو کیا کہتے ہیں، یعنی جب وہ ایک معلوم تصورات کو ہم ملاتے ہیں، اس سے ایک نامعلوم تصور ہمیں مل جاتی ہے، تو اس کی کیا پروسیس کو کیا کہا جاتا ہے، تعریف اور معرف کہا جاتا ہے. اس طرح جب دو تصدیق معلوم یا دو سے زیادہ تصدیقوں کو، معلوم تصدیقوں کو ہم ملاتے ہیں، اس سے نامعلوم تصدیق کیا ہو جاتی ہے، ہمیں معلوم ہو جاتی ہے. اس کو کہتے ہیں کیا، دلیل اور حجت کہا جاتا ہے. اس طرح جب دو علموں کو یا زیادہ علموں کو ہم ملاتے ہیں، اس سے ایک نامعلوم علم کا ہمیں علم ہو جاتی ہے. اس کو کہتے ہیں فکر اور نظر کہا جاتا ہے. کیا کہا جاتا ہے؟ فکر اور نظر کہا جاتا ہے. مثال کے طور پر چند مثالیں میں آپ لوگوں کو دیتی ہوں. ہمیں یہ بات معلوم ہوتا ہے کہ بعض مسلمان نمازی ہے. کیا ہے یہ؟ بعض مسلمان نمازی ہے. اور اسی طرح ہمیں یہ تو کیا ہو گیا، یہ تو ایک علم ہے نا، یہ ایک علم ہے، ہمیں اس بات کا علم ہے کہ بعض مسلمان جو ہوتے ہیں وہ کیا ہوتے ہیں، نمازی ہوتی ہے. اچھا آواز تو کلیئر ہے نا آپ لوگوں کو؟ اگر آواز کا مسئلہ ہو تو پھر بتا دیا کرے. دیکھو کہ بعض مسلمان جو ہوتے ہیں کیا ہوتے ہیں، نمازی ہوتے ہیں. آواز کا مسئلہ ہے؟ نہیں ٹھیک ہے، آواز صحیح آ رہی ہے. اچھا ٹھیک ہے. تو دیکھو ہمیں جو ہے وہ، یعنی ہم نے کہہ دیا کہ جب ہمیں کسی چیز کی یعنی دو علم ہو یا زیادہ، یعنی کسی چیز کے بارے میں ہمیں دو علم ہو یا زیادہ علم ہو، ہم ان دو علموں یا زیادہ علموں کو ملا لیتے ہیں، ہمیں اس سے ایک اور علم کا علم ہو جاتا ہے. تو اس کو کہتے ہیں فکر اور نظر. کیا کہتے ہیں؟ فکر اور نظر کیا جاتا ہے. مثال کے طور پر کہ جیسے ہمیں معلوم ہے کہ بعض مسلمان نمازی ہے، بعض مسلمان نمازی ہے، اور یہ تو ایک علم ہے. اس طرح ہمیں ایک اور علم بھی معلوم ہے، وہ یہ کہ ہر نمازی اللہ کا پیارا ہے. سمجھے؟ ہر نمازی اللہ کو پیارا ہوتا ہے. ہم نے ان دونوں جملوں کو، ان دونوں علموں کو ملا لیا، تو اس سے ہمیں ایک اور علم کا پتہ چلا. وہ کس طرح کہ بعض مسلمان اللہ کو پیارے ہوتے ہیں، بعض مسلمان اللہ کو پیارے ہوتے ہیں. تو اب اس کو جو ہے ہم دلیل اور حجت بھی کہہ سکتے ہیں، اور اس کو ہم نظر اور فکر بھی کہہ سکتے ہیں، کیونکہ ہمیں اس بات کا تو علم تھا کہ بعض مسلمانوں نمازی ہوتے ہیں، اور ہمیں اس بات کا بھی تو علم تھا کہ ہر نمازی اللہ کا پیارا ہے. لیکن ہمیں اس کا علم نہیں تھا کہ بعض مسلمان اللہ کو پیارے ہوتا ہے. تو ان دونوں علموں کی ملانے سے ہمیں ایک نئی علم کا پتہ چلا کہ بعض مسلمان جو ہوتے ہیں وہ اللہ کو پیارے ہوتے ہیں، بعض مسلمان اللہ کو
پیارے ہوتے ہیں. تو اس کو کہتے ہیں نظر اور فکر. کیا کہتے ہیں اس کو؟ نظر اور فکر. ایک اور مثال دیتی ہوں کہ ہر نمازی سجدہ کرنے والا ہے، ہر نمازی سجدہ کرنے والا ہے. یہ ہمیں اس بات کا ہمیں علم ہے، ہر نمازی سجدہ کرنے والا ہے، کیونکہ جو بھی نماز پڑھتا ہے وہی سجدہ کرتا ہے نا. اور اس طرح ہمیں یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ ہر سجدہ کرنے والا اللہ کا مطیع ہے، ہر سجدہ کرنے والا اللہ کا مطیع ہے. تو ہمیں ان دونوں کو ہم نے ان دونوں کو ملایا تو ہمیں معلوم ہوا کہ ہر نمازی اللہ کا مطیع ہے، ہر نمازی اللہ کا مطیع سمجھے، مطیع ہے یعنی اطاعت کرنے والا ہے. اس طرح ہمیں یہ بات معلوم ہے کہ ہر انسان ناطق ہے، ہر انسان ناطق ہے، یہ ایک علم ہے. اس طرح اور ہر ناطق جسم ہے، اس بات کا بھی ہمیں علم ہے. ان دونوں کو ملایا تو ہمیں یہ بات چلی کہ ہر انسان جسم ہے، ہر انسان جسم ہے. تو اس طرح جو ہے اس طرح ایک اور مثال دیتی ہوں. بعض جاندار گھوڑے ہیں، بعض جاندار گھوڑے، ہمیں اس بات کا علم ہے. اس طرح ہمیں یہ بھی علم ہے ہر گھوڑا ہنانے والا ہے. سمجھے، یہ گھوڑے جو ایک قسم کا وہ آواز نکالتے اس کو ہنانا کہا جاتا ہے. تو ہمیں اس بات کا تو علم تھا کہ بعض جاندار گھوڑے ہیں، اور یہ بھی علم تھا کہ ہر گھوڑا ہنانے والا ہے. ہمیں ان دونوں کو ملانے سے ایک اور علم کا کیا ہو گیا؟ علم ہو گیا. وہ کیا کہ بعض جاندار ہنانے والے ہیں، بعض جاندار ہنانے والے ہیں. تو جو ہے اس طرح جو ہے دو علموں کو جب ہم ملا لیتے ہیں تو اس سے ایک نامعلوم چیز کا ہمیں علم ہو جاتی ہے، اس کو فکر اور نظر کہتے ہیں. سمجھے، یہاں تک تو بات آ گئی. یہ سارے تمہیدات ہے. اب اصل بات سمجھ لو کہ کبھی کبھار جو ہوتے ہیں یعنی ان دو جملوں کو یا ان دو تصدیقوں کو یا ان دو تصوروں کو آپس میں جب ہم ترتیب دیتے ہیں تو کبھی کبھار جو ہوتے ہیں ہم کیا ہوتا ہے اس ترتیب میں غلطی کر لیتے ہیں. کیا کر لیتے ہیں؟ غلطی کر لیتے ہیں. تو ایسی غلطی کی اصلاح جس علم سے ہوتی ہے اس کو منطق کہا جاتا ہے. کیا ہو جاتا ہے؟ منطق کہا جاتا ہے. اب دیکھو، میں نے کہا کہ بعض جانداروں گھوڑے ہیں اور ہر گھوڑا ہنانے والی ہے. سمجھا گیا؟ ہر گھوڑا ہنانے والا ہے. تو اب ہم یہ بھی تو کہہ سکتے ہیں، اب ہم اس میں غلطی کر سکتے ہیں. اگر ہم منطق نہ پڑھ لے تو ہم یوں کرتے ہیں کہ کیا کر لیتے ہیں کہ ہم اس میں شروع والا حذف کر لیتے ہیں. سمجھا کہ درمیان والا حذف نہیں کرتے. ہم کہہ رہتے ہیں بعض جاندار گھوڑے ہیں اور ہر گھوڑا ہنانے والا ہے. سمجھا کہ تو اس میں یہ بعض جاندار کو حذف کر لیتے ہیں، گھوڑے کو ملا لیتا ہے. تو ہم کہتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے؟ گھوڑا ہنانے والا ہے، گھوڑا ہنانے والا. حالانکہ یہ تو غلط ہے. تو ہم نے اس کو ترتیب نہیں دی ہے. آگے آئے گا کہ اس کو کس طرح حذف کرنا ہے. ان دونوں جملوں کو جب ملا دیا جاتا ہے اس سے ایک اور جملہ نیا نکالنا ہوتا ہے. تو ان میں کون کون سی چیزوں کو حذف کرنا، کون کون سی چیزوں کو ساقط کرنا پڑتا ہے. تو اس کا الگ سے طریقہ ہے. اب اگر اب ہر ایرو غیرہ نہ تو خیر جو ہے وہ اٹھ جائے اور جو ہے دو جملوں کو الگ الگ کر لے، پھر ان دونوں کو ملا لے تو اس کو کچھ بھی پتہ نہ ہو. سمجھا کہ کیا ہوتا ہے؟ کچھ بھی پتہ نہیں ہے نہ ہو تو پھر وہ شروع والے جملے کو حذف کرے گا اور درمیانی جملے والے کو برقرار رکھے. حالانکہ منطق کے لیے ہے کہ درمیانی جملے کو حذف کر دیا جاتا ہے. تو اسی وجہ سے جو ہے ہم کیا کرتے ہیں، دو جملے کو ملانے میں کبھی کبھار جو ہے ہم غلطی کر لیتے ہیں. تو اس غلطی کی اصلاح کے لیے جس علم سے اس غلطی کے ساتھ جس علم سے ہوتا ہے وہ منطق ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ منطق ہوتا ہے. بس ہمیں یہ بات معلوم ہو گئی کہ منطق جو ہے وہ علم ہے جس میں کسی دو معلوم تصوروں سے ایک نامعلوم تصوروں کو نکالنا یا دو تصدیقوں کو ملانے سے ایک نامعلوم تصدیقوں کو جاننا. سمجھا کہ ان کے بنانے میں جو خطا ہوتی ہے اس سے حفاظت کرنے سے یہ کیا ہوتا ہے؟ منطق. اس کی حفاظت کرنے یعنی اس کی حفاظت کے سیکھنے کا علم جو ہے وہ منطق سے حاصل کی جاتی ہے. تو دیکھو اب اسی طرح دو علموں یا زیادہ کو ملا کر کسی شے نہ معلوم کی معلوم کرنے کو فکر اور نظر کہتے ہیں. کبھی اس ملانے اور ترتیب میں غلطی بھی ہو جاتی ہے. ایسی غلطی کی اصلاح جس علم سے ہو وہ منطق کہلاتا ہے. وہ منطق کہلاتا ہے. بس منطق وہ علم ہے جس سے کسی شے کی تعریف سے مراد وہی معرف ہو، یعنی دو معلوم تصوروں کو ملانے سے ایک نامعلوم تصور کا
जांचना। और दलील तो हमने पढ़ लिया है, दो मालूम तस्दीकों को मिलाने से एक मालूम तस्दीकों को जांचना, समझा गए। तो जिससे किसी शे की तारीफ और दलील बनाने में खता होने से हिफाजत हो, समझा गए। बस मंतिक क्या हो गया, वो इल्म हो गया जिसमें हम दो तस्वुरों को मिलाने और इस तरह दो तस्दीकों के मिलाने में जो हम खता करते हैं उनसे हिफाजत के लिए हम उसकी हिफाजत कैसे करेंगे, वो हम मंतिक से हासिल करेंगे। वो हम क्या करेंगे, मंतिक से हासिल करेंगे। इस गर्ज, अच्छा यहाँ तक काफी है, मेरा अगला क्लास भी है एक और अरबी का। तो देखो आप लोगों को समझ आ गई कि यानी जब दो मालूम तस्वुरों को हम आपस में मिलाते हैं तो वो जो है उस प्रोसेस को हम तारीफ और मुअर्रफ कहते हैं। इस तरह जो मालूम तस्दीकों को मिलाते हैं इससे नामालूम तस्दीक हमें इल्म होता है, उस प्रोसेस को हम दलील और हुज्जत कहते हैं। इस तरह दो मालूम इल्मों को जब हम मिलाते हैं उससे एक और नामालूम शे की इल्म हमें हासिल होती है, उसको फिक्र और नजर कहते हैं। बस उसको कैसे मिला दिया जाता है, उसको कैसे तरतीब की जाती है, वो क्या होते हैं, उसको हम मंतिक से क्या करेंगे, हासिल करेंगे। बस मंतिक वो हो गया जिसमें ना मालूम तस्वुरों को कैसे मिलाया जाता है, ना मालूम तस्दीकों को यानी मालूम तस्दीकों को कैसे मिलाया जाता है, उसको उसमें खता से हिफाजत करने का कौन सा सलीका है, कौन सा तरीका है, वो हम जो है मंतिक से हासिल करेंगे इंशाअल्लाह अज़ीज। मेरे ख्याल से आज के लिए काफी है यही। आप लोग जो है इसको रोज रोज याद कर लिया करें, समझा कि ये रोज रोज याद करके थोड़ा थोड़ा इसी वजह से पढ़ती हूँ ताकि थोड़ा बहुत जो है आप लोगों का मुनासिबत हो जाए, तो इसी वजह से फिर इंशाल्लाह ज्यादा पढ़ेंगे। अच्छा जी, सवाल है फौजिया आसिफा? जी वो उस्ताद आपकी क्लास से पहले ना तर्जुमे की क्लास होती है, तो वो उस्ताद जी कह रहे थे कि आप थोड़ा सा जल्दी से 5-10 मिनट थोड़ा लेट कॉल किया करें, ऐसे मैं लिखते लेट कॉल किया करूँ? जी। वो कह रहे थे कि वो हम पढ़ रहे थे ना तो आपकी कॉल आ जाती है, तो वो कह रहे थे कि 5-10 मिनट लेट कॉल करें, पता नहीं नमाज का कुछ कह रहे थे कि उसकी वजह से। तो मैंने कह रहे थे अच्छा आप सही है, आ जाएं। चलो वो ठीक है मगरिब इंशाल्लाह। मगरिब लेट हो गई है ना, इस वजह से मगरिब का टाइम आगे जी चला गया। जी बिल्कुल। वो कह रहे थे आपको आसानी हो तो आप 10 मिनट लेट कर लें, 6:30 कर लें। ऐसे ही कोई बात नहीं, मेरा सिर्फ वो मंगल की दिन अरबी का क्लास होती है, बाकी जो है वो थोड़ा मैं लेट पढ़ाऊंगी इंशाल्लाह। कोई बात नहीं, मैं लेट पढ़ाऊंगी 10 मिनट। जी जी 6:30 10 बजे। मिनट। अच्छा चलो ठीक है, कोई बात नहीं, मैं लेट पढ़ाऊंगी। बाकी अगर कोई सवाल हो तो फिर पूछ ले, वरना इसी पर इत्तेफाक करते हैं। जी ठीक है, आज तो कुछ समझ में आया है। चलो ठीक है। चलो इंशाल्लाह आहिस्ते आहिस्ते समझ आ जाएगी ना, ये नया सब्जेक्ट है तो इसी वजह से जो है। जी इंशाल्लाह। चलो ठीक है, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।